ناظرین کرام، میرا نام فیضان شریف ہے اور میرا تعلق کراچی سے ہے. پہلے میں مکتبہ دیوبند سے وابستہ تھا. جہاں تک صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار صاحب کی تعلیمات کا تعلق ہے تو ان کی بنیادی تعلیمات یہی ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا، رزق حرام نہیں کھانا، کسی پر بہتان نہیں لگانا، اولیاء اللہ کی گستاخی نہیں کرنی، تمام انبیاء کرام اولیاء کرام کا ادب کرنا ہے اور ہر وقت اللہ کا ذکر جاری رکھنا ہے. تو جب سے ان تعلیمات پر عمل پیرا ہوئے بیعت ہونے کے بعد لسانی سرکار کی، کہ نماز، درود و سلام، جھوٹ بہتان اور اس کے آرام سے پرہیز کرنا شروع کیا، تو اس کے بعد جو ہے وہ بذریعہ خواب مجھے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف بھی حاصل ہوا اور ساتھ میں کئی بزرگان دین جن میں داتا صاحب اور سلطان باہو سرکار، ان کی زیارت کا شرف مجھ کو حاصل ہو چکا. تحقیق کیجئے اور تحقیق کرنے کے بعد کوئی اپنی رد عمل کا اظہار کیجئے. شکریہ. مجھے مجھے حضور نے فرمایا تھا کہ آپ یہ اعلان کرو کہ لوگوں کو، لوگ گمراہ ہو رہے ہیں، میرے کلمہ پڑھنے والے گمراہی کی طرف اور جہنم کی طرف جا رہے ہیں اور کسی کو پتہ نہیں چل رہا کہ ہم کدھر جائیں، راہ ہے کہاں ہے. تو یہ جب خواب میں مجھے ارشاد فرمایا تو اس وقت ہی میں حضور پر کہا کہ میں پاؤں میں گرا اور میں نے قدم بوسی کی اور میں کانپ گیا. میں کہا میرے آقا، اگر یہ بات پوری نہ ہوئی تو مجھے سب لوگ قتل کرنے کے پہلے مخالف ہیں. تو آپ سر اس کار نے مجھے اٹھا کر اپنے سینے سے لگا کے مجھے تھاپی لگائی. تو آپ نے کہا فکر نہ کر، گل تو کرنی، فیض اسی دینا، اعلان کر. تو میں نے یہ اگلے دن میں نے یہ محفل تھی، میں نے اعلان کیا. میرا تو کافروں کو بھی اعلان ہے، ہر مذہب کو اعلان ہے کہ یہ اللہ کا فقیر ہے. ایک ماں مجھ سے تعلق کر کے دیکھ لو، ذکر فکر کا طریقہ جو میں بتاؤں اس کو عمل کر کے دیکھ لو. اگر یہ فقیر اللہ رسول کی بارگاہ سے خزانوں سے حصہ نہ دلوائے تو میں اللہ کا فقیر نہیں ہوں. جس کی وجہ سے آج آدھے لاکھ سے زیادہ لوگ جو غیر مسلم تھے وہ بھی مسلمان ہو کر رائے حق کی تصدیق انہیں ہو رہی ہے، وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے سلسلے کو آ کر دیکھے کوئی تو اس کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ یہ تو عام پیری مریدی والا سلسلہ نہیں ہے، میں تو درمیان میں ایک وسیلہ ہوں. اس سلسلے کو ڈائریکٹ ہمارے آقا مولا امام الانبیاء نواز رہے ہیں، امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر نوازتے ہیں، پیرانے پیر دستگیر اسلامی نواز رہے ہیں، آپ کو نواز رہے ہیں، آپ کو روحانی فیض ہے سب کو.